आए दिन बढ़ती हुई महंगाई, जिससे लोग सोशल मीडिया पर आम पब्लिक रो रही है। लिटरली मर्द हजरात रो रहे हैं जिनको शायद कभी भी रोना नहीं आता था। आज वो भी उनको रोते हुए देखकर उनका दिल भी पिघल जाता है और बेअख्तियार उनको पता भी नहीं चलता कि उनकी भी आंखों में आंसू आ जाते हैं। हमारे मुल्क की अमन अमान की सूरत हाल आपके सामने है। आप जानते हैं कि मुल्क में इस वक्त छीना झपटी, चोरी चकारी और डकैती वगैरह की वारदात और हर किस्मी वारदातें जो हैं वो कितनी ज़्यादा बढ़ गई हैं। इसकी वजह क्या है? मैं हूँ स्नोबर गुल खान और आप देख रहे हैं खैर बात टीवी। ये जो इंतज़ामिया, गवर्नमेंट और अवाम के दिलों में एकदम से आपको अपने मुल्क के हर मुक़द्दस इदारे से लेकर आम इदारे तक जो एक नफ़रत आजकल आपको देखने को मिल रही है, उसकी वजूहात क्या है? उसकी वजूहात क्या हैं, ये जानने के लिए हमें कहीं ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ता। हम जब भूख लगती है खाना खाने के लिए कुछ ख़रीदने जाते हैं बाज़ार से, जब हमें पाला पड़ता है कीमतों से, तो हमें इन तमाम वजूहात की एकदम समझ आ जाती है। और हम जो एक नॉर्मल सफ़ेद पोश तो नहीं कहना चाहिए, जो एक भरम पर्दे के लोग हैं जिनको अपनी किसी को प्रॉब्लम्स बतानी भी नहीं आती और किसी को अपना जो है वो अपना आप बाहर बताना भी नहीं होता कि उसके घर में क्या हालात चल रहे हैं, उनके लिए ये रोने का मकाम दरअसल उनके लिए है। हमारे मुल्क में जो आपको गैर मुसावियाना एक तबकाती तकसीम नज़र आती है कि एक तरफ तो आपको हर तरफ नज़र आएगा कि मज़दूर हैं, आम आवाम के नॉर्मल छोटी छोटी जॉब्स करने वाले लोग हैं और उनकी ज़रूरियात हैं जिनको वो बमुश्किल मर कर पूरा कर रहे हैं और बिल्कुल उसमें पूरी तरह से नाकाम भी नज़र आते हैं। और दूसरी तरफ वो तबका है जो आपको चमचमाती गाड़ियों में मिलता है, जिनका हर खाना मैकडॉनल्ड, केएफसी और बाकी जो ब्रांड हैं खाने के वहाँ से आ रहा होता है। तो फिर हमारे इस तबके के अंदर जो नॉर्मल और बहुत ही मिडिल क्लास से भी नीचे जो हमारा तबका आता है, बल्कि मिडिल क्लास भी खुद जो है वो बहुत ज़्यादा अज़ियत का शिकार होती है। ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारे मुल्क के जो हुक्मरान हैं उनको सिवाय अपनी हुकूमत के और कोई काबिल तरजीह मुल्क में ना तो कोई मसला नज़र आता है और ना ही उसके लिए कोई वो अच्छी या बुरी या किसी भी किस्म की कोई पॉलिसी बनाने में आपको नज़र आते हैं कि मुतहरिक हैं। मैं आए दिन देखती रहती हूँ कि जो सोशल मीडिया पर लोगों के इंटरव्यूज़ हैं आम पब्लिक से, जब कोई सवाल किया जाता है महंगाई के हवाले से या अपने मुल्क के जो सूरत हाल है उसके हवाले से, तो लोग इंतहाई मायूसी, नफ़रत और बदज़न हो चुके हैं अपने मुल्क से, अपने मुल्क के इदारों से और अपने हुक्मरानों से। मैं आज इस बात को यहाँ अपने चैनल के थ्रू वाज़े कर देना चाहती हूँ कि जो हुक्मरान तबका है, जो क्रीम क्लास है, हमारी जो अपर क्लास है, उसको आज इस पर सोचना होगा, आज इस पर होश में आना होगा। क्योंकि देखिए, जब आप मुल्क में इस कदर बड़ी तादाद के लोगों को देख रहे हैं कि उनको इतनी प्रॉब्लम्स हैं, उनको खाना खाना मुश्किल हो रहा है, माशरे में तालीम हासिल करना तो दूर लग रहा है, अब आइंदा उनको छोटी मोटी जॉब्स भी उनको नज़र नहीं आ रही हैं, तो फिर ये जो क्राउड तैयार हो रहा है, जो एक हेटफुल क्राउड तैयार हो रहा है आपके मुल्क की वो रियाया जिसकी आप रोज़ी रोटी और उसकी तालीम और उसके तहफ़्फ़ुज़ के हलफ देकर कुर्सी पर बैठते हैं, ये अवाम आपको इस तरह से छोड़ेगी नहीं। क्योंकि आप उस वक्त तक अपना जो इख्तियार है, इक़्तिदार है, उसको अच्छी तरह से कभी भी इंजॉय नहीं कर सकते हैं जब तक कि आपके मुल्क की रियाया नाराज़ होगी, आम पब्लिक आपसे खफा होगी और उनके अंदर
آپ کے ہر قسم کے جو اختیار ہے اس سے آپ کے ہر ادارے سے جو ہے وہ ہیٹ ڈیولپ ہو جائے گی، تو یقین کیجئے کہ پھر آپ کا کریم کلاس کا سروائیو کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اگر آپ بینگ اپر کلاس، بینگ کریم کلاس اور حکمران طبقہ زیادہ دیر تک اپنے اختیارات اور کرسی سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو میں آپ سے کہتی ہوں آج ہمارے نوجوانوں کو سنبھالیے، ان کو جابس دیجیے، ان کی امپلائمنٹ ہوگی تو وہ ان کے اندر سے ہیٹ کا خود بخود خاتمہ ہو جائے گا، وہ لوگ بھی اپنے ملک اور اداروں کی رسپیکٹ کر سکیں گے اور وہ لوگ بھی آپ کے اختیار پر بات نہیں کریں گے۔ اور آپ لوگوں کو اس طرح جو عام پبلک جو ہے پوری دنیا میں آپ دیکھتے ہیں کہ کہیں بھی ہمارے حکمران جاتے ہیں تو ایک تماشا سا بنا ہوتا ہے، کہیں چور کے نعرے لگ رہے ہیں تو کہیں کیا کہا جا رہا ہے، کس قدر ذلت کا سامنا ہوتا ہے۔ دیکھیں اگر ہم بازار جاتے ہیں، کوئی ایک اگر لفنگا بھی ہمارے پیچھے آ جائے، کچھ بھی الٹا سیدھا بول دے فرض کریں، تو ایک اس لفنگے کی بات سے ہم کتنی دیر تک پریشان ہوتے ہیں اور ہماری کتنی پبلک میں ذلت سی ہو جاتی ہے۔ تو کیا آپ لوگوں کو اس کا احساس نہیں ہوتا؟ بینگ حکمران جب آپ کہیں بھی جاتے ہیں تو آپ کی پالیسیوں سے، آپ کی ان فیلیئرز سے جو ہیٹ ہے عوام کے اندر وہ آپ کو نظر نہیں آتی کہ آپ جب اس طرح کے بیہیویئر کو پبلک میں انٹرنیشنل لیول پر فیس کرتے ہیں تو اس وقت آپ کے اختیار، آپ کی کرسی، آپ کا پیسہ، کچھ بھی آپ کے جو اکاؤنٹس ہیں، چاہے وہ سوئس بینک اکاؤنٹس ہیں یا اس وقت آپ کی کرسی ہو، وہ آپ کو عزت دینے میں، عزت آپ کی بڑھانے میں جو ہے وہ ناکام ہو جاتی ہے۔ آپ کو اس چیز کا احساس یقیناً ہوتا ہوگا۔ وہ تکلیف، وہ ذلت جو ایک پبلک کی ہیٹ سے آپ کو سامنا ہوتی ہے اور جس سے آپ اس وقت کنفرنٹ کرتے ہیں تو پھر جو ہے وہ آپ کے لیے آپ کا اختیار اور آپ کی کرسی اس وقت بالکل بیکار ہو جاتی ہے۔ تو آج ہمارے اداروں کو، ہمارے ملک کے جو کرسیوں پر بیٹھے ہوئے اختیار والے اور اقتدار والے لوگ ہیں ان کو آج اس پر سنجیدہ ہو کر سوچنا ہوگا، نہ صرف سوچنا ہوگا بلکہ عملی طور پر بھی کوئی پالیسیاں پیش کرنی ہوں گی جس سے کہ ہماری نوجوان نسل کی اس ہیٹ کا بھی خاتمہ ہو سکے اور ان کی بیکاری کا خاتمہ ہو سکے، ان کے مسائل کا خاتمہ ہو سکے۔ یہاں میں ہر وقت دیکھتی ہوں کبھی کوئی انجینئر کی ڈگری لے کر چائے کا کھوکھا بنا کے کھڑا ہے، کبھی کوئی MBBS کی ڈگری لے کر بیکار پھر رہا ہے اور کہیں کوئی ٹی سٹال بنا کر کھڑا ہوا ہے، کہیں کوئی چھوٹا موٹا کیفے بنا کے بیٹھا ہوا ہے۔ تو اگر آپ اپنے ملک کے ٹیلنٹ کو، اپنے ملک کی یوتھ کو اس طرح سے ویسٹ کر دیں گے، ان کو تسلیم ہی نہیں کریں گے، ان کے وجود کو بالکل ایک دم سے ضائع کر دیں گے، تو پھر آپ کا اقتدار اور آپ کا بینگ حکمران اس ملک پر بیٹھے رہنا اور سروائیو کرنا نہ صرف خطرے میں ہے بلکہ آئندہ آپ کے لیے ایسا کوئی جب انتخابی عمل آتا ہے تو بھی آپ کی کوئی ایسی پوزیشن نہیں بننے والی ہے، کیونکہ یہی وہ پبلک ہوگی جس سے آپ کو ووٹ مانگنا ہے، اسی پبلک نے ہی آپ کو ووٹ دینا ہے، تب ہی آپ اس ملک کے حکمران الیکٹ ہوں گے۔ تو میرا یہ آپ سے جو ہے بہت ہی ادب اور لحاظ کے ساتھ یہ ریکویسٹ ہے کہ اپنے ملک کی یوتھ کا ٹیلنٹ پہچانیے اور امپلائمنٹ کریٹ کیجئے، اپنے ملک کے جو لوگ ملازمین ہیں ان کے ساتھ اچھا رویہ اختیار کیجئے، ان کو دھرنے نہ دینے پڑیں، ان کو آپ کے خلاف احتجاج نہ کرنے پڑیں، آپ اتنی اچھی پالیسی بنا سکتے ہیں اور ان کی جابس کی ان کو سیکیورٹی بھی فراہم کر سکتے ہیں۔ نہ صرف یہ بلکہ آپ پڑھے لکھے نوجوانوں کو بہتر روزگار دینے کے بھی مواقع کریٹ کر سکتے ہیں اور ان کو اس طرح سے ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں۔ ادروائز اس ملک میں آنے والا وقت ہمارے لیے بینگ پبلک، نارمل مین، کامن مین، ہمارے لیے تو خطرناک مشکل ہوگا ہی، لیکن آپ لوگ کیسے چمچماتی ہوئی گاڑیوں میں بیٹھ کر اس ملک میں کھلے عام گھوم سکیں گے، اس بات پر ضرور سوچیے گا، کیونکہ جب آپ اس یوتھ کے ٹیلنٹ کو ضائع کر دیں گے تو صرف یہاں پر چور، ڈاکو اور قاتل ہی پیدا ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔